यार डंकी ना मारें, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, खुदा का वास्ता है अपने घर रवो, अपनी ज़मीन ते रवो। ਇੱਥੇ 10 ਸਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਉੱਥੇ 20 ਸਾਲ ਕਰ ਲਓ, ਸਭ ਕੁਝ ਲੱਭ ਜਾਣਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ मुकर्ररा वक्त क्यों लभे। सेकंड वीज़ा मेरा लगा, मेरे अकाउंट में यूके का वीज़ा और मेरे अकाउंट में 1,250 रुपये थे। लोग डरे हुए हैं दरअसल, अप्लाई नहीं करते। जब अच्छा बुआ खड़काया नहीं तो कहना खरात पै जाए, किमें पै जाए। हमारी सारी हिमाकतों को वो जानता है, वो देखता है, मगर वो चुप है। अगर वो चुप है तो मेरी मानो वो कह रहा है कि चुप ही रहना। दोस्तों, अल्लाह सत्तारुल अयूब है, लोगों दे ऐबां नूं कज्जन नाला। हम जब एक दूसरे के ऐबों को छुपाएंगे तो अल्लाह हम पे ब्लेसिंग करेगा, जिसकी हमें अशद ज़रूरत है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अदीज मिल और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हमारे साथ पाकिस्तान की बहुत ही नामवर पर्सनैलिटी, जो कि आप देख भी रहे हैं, आपने थंबनेल के ऊपर भी देख लिया होगा, हमारे साथ मौजूद हैं। और ये हमारा फ़ख्र है कि उर्दू अदब और इन चीज़ों को लेके, पाकिस्तान की कम्युनिटी को लेके इतना ज़्यादा इन्होंने काम किया, पाकिस्तान के अंदर भी और बाहर भी। आज जो यूरोप के टूर पर निकले हुए हैं और आज इन्होंने हमें ये मौका दिया है कि हम इनसे मिल सकें, ये मेरे लिए एक बाइस फ़ख्र है और मैं समझता हूँ कि मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ। आज इनसे जानेंगे कुछ इनके बारे में और कुछ मेन सवाल हैं 3 से 4 जो मैं करना चाहता हूँ, जो इनकी खिदमत में रखते हैं। तो इनसे पूछते हैं कि ये क्या अपनी राय देते हैं और क्या सारा सिस्टम है। सबसे पहले सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसे हैं? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। तो मैं आपसे सबसे पहले पूछना चाहूँगा कि आपने ये जो आपकी शायरी थी और उर्दू अदब के हवाले से आपने कब स्टार्टअप लिया? यार अदब तो कहीं बहुत पहले, कहीं बचपन से ये चीज़ें पनपना शुरू होती हैं। तो घर की लाइब्रेरी से ये काम शुरू हुआ और उस वक्त से शुरू हुआ जब अम्मा से हमने अपने गालिब के शेर याद किया, हाफिज़ मोमिन याद किया, और हमें उसके मुतालिब का भी नहीं पता होता था। तो ये तो शायद कहीं बचपन से शुरू हुआ था। और सर, अब जब आप व्लॉगिंग करते हैं पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान में व्लॉगिंग कर रहे होते हैं और जो पैगाम दे रहे होते हैं, ख़ास तौर पे ये पैगाम मुझे लगता है कि यूरोप से ज़्यादातर लोग आपको देखते हैं। जैसे कि हम खुद देखते हैं, हमारे घर में से 12 लोगों में से 7 लोग आपका जो है ये इंफॉर्मेशन देते हैं और अक्सर आपकी व्लॉगिंग देखते हैं। सर, आपका पैगाम पॉजिटिव वे के अंदर होना ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात। वो इसलिए है कि इस वक्त आप देखते हैं कि मतलब इस माहौल के अंदर इस तरह से पैगाम देना, ये कैसे आप कर लेते हैं? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि मेरा ख्याल है जिस शख्स को जीना आता है उसको ये बखूबी पता है कि उसको मुस्बत रहना है। मुस्बत ज़हन तरक्की करता है, प्रोडक्टिव काम कर सकता है और खुश रह सकता है, और इंसान के लिए खुश रहना बहुत ज़रूरी है। तो क्योंकि मैं ख़ुद मुस्बत रहता हूँ और मैं आपके सामने देखें पूरी दुनिया में घूमता हूँ, कितने मज़े करता हूँ, पिकनिक करता हूँ, और आज यहाँ भी यूरोप में पिकनिक करने आया हूँ। तो मैं ये चाहता हूँ कि लोगों को ये पता चल जाए कि यार खुश रहना, पॉजिटिव रहना कितना ज़रूरी है, और डिप्रेशन में ना रहना कितना ज़रूरी है। तो मैं ये इसलिए भी करता हूँ कि यार एक दिन दुनिया से चले जाना है, और मैं नहीं चाहता कि मैं शुगर पेशेंट होके और बड़ा कोई ब्लड प्रेशर का मरीज़ होके और बड़ा कोई माजूर होके दुनिया से जाऊँ। मैं चाहता हूँ हंसता खेलता जिस तरह हूँ, तंदुरुस्त तवाना, और ऐसे ही अल्लाह ताला जब हुक्म करे मैं चला जाऊँगा। तो एक तंदुरुस्त रहने की और एक तंदुरुस्त माशरा पैदा करने की सिर्फ एक कोशिश है और कुछ नहीं है। माशाल्लाह। सर, मेरा जो सबसे अहम सवाल है कि आप सर ये बताएं कि ये जो वाक़या भी हुआ, हाँ मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई है और बहुत ज़्यादा लोग देख रहे हैं और काफ़ी अच्छा पैगाम भी दिया। सर, इस वाक़े के पीछे मतलब क्या चीज़ देखते हैं लोग, क्यों ऐसे करने की कोशिश करते हैं? हालांकि हज़ारा दफ़ा लोगों को बताया है कि आप इस तरीके से ना आएँ, ये काम ना करें, लेकिन फिर भी लोग क्यों करते हैं? देखिए जी, बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, और ये हर साल में 1-2 वाक़यात अब तो होने लगे हैं कि कश्ती डूब जाती है और डंकी वाले मुख्तलिफ़ मुल्कों के, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी, बड़ी तकलीफ़ का वक्त है, और हमारे लिए नहीं पूरी कौम के लिए है। अलमिया है जी बहुत बड़ा, जिस तरह से बच्चे डूबे और अल्लाह को प्यारे हो गए, उनके वालिदैन और उनके लवाहिकीन से मैं उनके गम में बराबर का शरीक हूँ। अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे, आमीन। ये होता क्यों, आपने कहा क्यों ही, तो मैं यहाँ जो बात मैं करने आया था वो क्यों बताने आया हूँ। देखें, हमारी ज़रूरतें, हमारी ख्वाहिशात हमें इस तरफ लेकर आती हैं। अच्छा, ज़रूरतें तो खैर पाकिस्तान में ही पूरी हो जाती हैं, 23 करोड़ लोग वहाँ रहते हैं। जो लोग ख्वाहिश के पीछे भागते हैं, अब ख्वाहिश क्या है? घर बनाना है, बड़ा घर बनाना है, बड़ी गड्डी लेनी है, भैन का ब्याह करना है, अम्मी अब्बे नूं हज कराना है। हालांकि आप पाकिस्तान में मेहनत करें तो वो हज
یا وہ جو گھر آپ 10 سال میں یورپ آ کے بنا لیتے ہیں وہ 20 سال میں پاکستان نہیں بنا سکتے ہیں۔ پاکستان میں جن لوگوں نے گھر بنائے ہیں وہ سارے ڈنکی تھوڑی مار کے آئے تھے۔ جی سر، ہمارے یہاں کہیں لگتا ہے کہ فقدان ہے اویئرنیس کا، ہمیں بتایا نہیں جا رہا۔ ابھی تک ہم یہ نہیں جان سکے کہ انسانی جان کتنی قیمتی ہے۔ یہ جو اتنی انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں یار، یہ کسی کے بیٹے تھے، کسی کے بھائی تھے، کسی کے شوہر تھے، خواب لے کر نکلے تھے۔ جب آپ خواہش کے پیچھے جائیں گے تو پھر آپ کے ساتھ ایسے ہی ہوگا۔ ضرورت کو اگر فوکس رکھیں تو ضرورت فقیر کی بھی پوری ہو جاتی ہے، خواہش بادشاہ کی بھی رہ جاتی ہے۔ تو ہم سے پہلے لوگ، مطلب قارون کا کتنا خزانہ تھا، بے شک، چنگیز خان کے پاس کتنا جلال اور کتنا غصہ اور کیا ظلم تھا۔ پھر اگر آپ دیکھیں تو بڑے بڑے حسین لوگ گزرے، بڑے بڑے طاقتور لوگ گزرے، اسکندر اعظم گزرا، اکبر اعظم گزرا۔ تو یار یہ تو سارے جو خواہشیں ہم لے کر پھرتے ہیں، زیادہ پیسے کی، زیادہ طاقت کی، زیادہ حسین ہونے کی یا زیادہ سخی ہونے کی، یہ تو ساری پوری ہو چکی ہیں۔ تو مجھے افتخار فی تمہیں اپنی اوقات میں رہنا ہے، اپنی ضرورت کو فوکس کرنا ہے۔ جب میں اپنی ضرورت کو فوکس کرتا ہوں تو پھر میں ان محدود وسائل میں جینا شروع کر دیتا ہوں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کسی کو بھی بھوکا نہیں مارتا، اللہ تعالیٰ کسی کو بھی دینا نہیں چھوڑتا۔ اچھا دراصل چونکہ مجھے میری مرضی کا نہیں ملتا تو پھر میں ڈنکی بھی مارتا ہوں اور اس طرح کے کام کرتا ہوں۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم تھوڑا تحمل کریں، انسانی زندگی کی حقیقت جان لیں، اللہ کا سب سے خوبصورت تحفہ انسان کے لیے زندگی ہے، وہی زندگی ڈنکی میں چلی جاتی ہے۔ تو میں گزارش کروں گا ان لوگوں سے جو ارادہ رکھتے ہیں کچھ کرنے کا، یار ڈنکی نہ ماریں۔ میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، خدا کا واسطہ ہے اپنے گھر رہو، اپنی زمین تے رہو، ایتھے 10 سال محنت کر دو، اتنے 20 سال کر لو، سب کچھ لب جانا جے۔ تاڈے مقررہ وقت کیوں لبے وجہ؟ تے تھوڑا جہا صبر، تھوڑا جہا تحمل جیسی کریے تو میرا خیال ہے اسی سارے ٹارگیٹ پاکستان چی بھی اچیو کر سکتے ہیں۔ بالکل انشاءاللہ، بے شک۔ اور سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ کی کتاب ہے چکر چولے، اس کتاب کے اندر مین کیا رول ہے، کیا کردار ہے اس کتاب؟ دیکھیں جی، کتاب چکر چولے لکھنے کی 2-3 وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو میں بڑے لوگوں کے پیروں میں بیٹھا تو میں نے جو سیکھا، میں نے کہا یار میں مرنے سے پہلے وہ آگے منتقل کر دوں۔ تو جو میں جانتا تھا وہ صحیح ہے، غلط ہے، میرا محدود علم ہے، بس چھوٹا سا آدمی ہوں، تو میں نے وہ لکھا۔ دراصل کتاب درگزر برداشت پیدا کرنے کی کوشش ہے، ایک دوسرے کو قبول کرنے کی کوشش ہے، خوشی کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش ہے، اپنے ماں باپ، اپنے رشتوں کی اہمیت کو پہچاننے کی ایک ضرورت کے تحت میں نے یہ کتاب لکھی ہے۔ اس لیے میں نے اس کتاب کو انسانوں کے نام منسوب کیا ہے، ٹو دا مین کائنڈ۔ تو چکر چولے جو ہے اس کے اندر چھوٹی چھوٹی کہانیاں ہیں، قصہ گوئی ہے، جو الٹیمیٹلی آپ کو محبت کرنا، جینا، آسودگی کے ساتھ رہنا سکھائے گی۔ سر میرا آخری سوال ہے آپ سے کہ سر جتنے بھی ہمارے لوگ پاکستان سے، میں آپ کو کیا بتاؤں کہ کتنے زیادہ لوگ، کتنی اچھی فیملیز اور بڑے بڑے یوٹیوبر بھی مجھ سے رابطہ کرتے ہیں کہ ہم آنا چاہتے ہیں۔ سر جیسے آپ آئے ہیں، ٹریول کیا ہے، کیسے لیگل طور پہ لوگ آ سکتے ہیں، بآسانی طریقے سے آ سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، ہر ویزا کے لیے ایک چیک لسٹ ہوتی ہے، وہ چیک لسٹ پوری کر دیں آپ کو ویزا مل جائے گا۔ ایک دفعہ نہیں ملے گا، اگلی مرتبہ مل جائے گا، تیسری دفعہ مل جائے گا۔ آپ چیک لسٹ پوری کرتے نہیں ہیں، مطلب جو مانگ رہے ہیں اس میں کیا مانگ رہے ہیں؟ آپ سے کہہ رہے ہیں بینک اسٹیٹمنٹ لگا دو، تو ضرورت نہیں ہے کہ آپ کے پاس 40 کروڑ روپے کی بینک اسٹیٹمنٹ ہو۔ آپ جو کماتے ہیں صحیح صحیح بتائیں، آپ کا اوریجن آف پیمنٹ کیا بتائیں، آپ ٹیکس کتنا دیتے ہیں؟ چاہے 35 روپے دیتے ہو۔ لوگ ڈرے ہوئے ہیں کہ یار اپلائی کریں گے اور ریجیکٹ ہو جائے گا تو پھر کی ہوئے گا یار۔ ہاں یہی بات ہے۔ اور ریجیکشن ہونا میسی اس کو کچھ برا ایپ نہیں سمجھتی۔ مجھے یو کے نے پہلے ریجیکٹ کیا 18 میں، دسمبر میں، اور دسمبر کے آخر میں میں نے دوبارہ اپلائی کر دیا، 15 دن بعد مجھے ویزا دے دیا یار۔ سیکنڈ ویزا میرا لگا، میرے اکاؤنٹ میں یو کے کا ویزا اور میرے اکاؤنٹ میں 1028 روپے تھے۔ لوگ ڈرے ہوئے ہیں دراصل، اپلائی نہیں کرتے۔ جب اچھا بوا کھڑکایا نہیں تو کہنا خرات پہ جائے، کیوں پہ جائے گی؟ یہی بات ہے کہ آپ خود اپلائی کر سکتے ہیں، جتنے بھی دوست ہیں، کہ اپنے دل کو کھول کے، دماغ کی بتیوں کو کھول کے آپ خود کوشش کریں۔ کوشش کرنے سے دنیا کا ہر کام آسان ہے، سب کچھ ہو سکتا ہے۔ سر ایٹ دا اینڈ آپ ہمارے اپنے چاہنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اردو، کیونکہ میں اردو ادب سے بڑی محبت کرتا ہوں اور لاہور سے میری ویسے بڑی وابستگی ہے، کیونکہ اقبال کے شہر سے ہوں، سیالکوٹ سٹی سے ہوں، اقبال کے گھر کے بالکل قریب میرا گھر ہے، اور ایک محبت ہے۔ تو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا پیغام جی یہی ہے کہ کسی بشر میں 1000 خامی اگر جو دیکھو تو چپ ہی رہنا، کسی بشر کا جو راز پاؤ یا عیب دیکھو
تو چپ ہی رہنا. اگر منادی کو لوگ آئیں تمہیں قریدیں تمہیں منائیں, تمہاری ہستی کے گیت گائیں, تمہیں کہیں کہ بشر میں دیکھی برائیوں کو بیان کر دو, تو چپ ہی رہنا. جواز یہ ہے, دلیل یہ ہے, ضعیف لمحوں کی لغزشوں کو, حرام نعتوں کی قربتوں کو, ہماری ساری خباثتوں کو, ہماری ساری حماقتوں کو وہ جانتا ہے, وہ دیکھتا ہے, مگر وہ چپ ہے. اگر وہ چپ ہے تو میری مانو وہ کہہ رہا ہے کہ چپ ہی رہنا. دوستو, اللہ ستار العیوب ہے, لوگاں دے عیباں نوں کجن والا. ہم جب ایک دوسرے کے عیبوں کو چھپائیں گے تو اللہ ہم پہ بلیسنگ کرے گا, جس کی ہمیں اشد ضرورت ہے. جزاک اللہ. تھینک یو, بہت شکریہ.